قیدیوں کا تبادلہ امن معاہدے میں موجود ہے، افغان قیادت کو لچک دکھانی پڑے گی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا برطانوی ادارے کو انٹرویو میں کہنا تھا کہ ہٹ دھرمی سے بات آگے نہیں بڑھے گی، پاکستان نے اپنا کردار ادا کر دیا، اب افغان قیادت پر آزمائش ہے۔ افغان امن عمل سے کچھ لوگ خائف ہیں، مجھے یقین ہے کہ صدر اشرف غنی افغانستان کے مفادات اور امن کو ترجیح دیں گے۔ اگر وہ تبادلہ اگر ایک ماحول کو سازگار بنانے میں معاون ثابت ہوتا ہے، آپ اس قسم کی کمٹمنٹس کرتے ہیں اور سوچ سمجھ کے کرتے ہیں اور طویل نشستوں کے یا مذاکرات کے بعد کرتے ہیں، تو پھر بیک آؤٹ کرنا، تو پھر آپ اپنے لوگوں کے ساتھ جسے کہتے ہیں نا ان کی توقعات پر پانی پھیرنے کے مترادف ہو گیا۔ دوحہ میں اس وقت ایک 6 رکنی وفد نہیں بیٹھا جو بات کر رہا ہو، مجھے یقین ہے کہ صدر اشرف غنی افغانستان کے مفادات کو اور امن کو ترجیح دیں گے، اور مجھے یہ بھی میرے علم میں ہے کہ انہیں گاہے بگاہے جو امریکنز ہیں وہ انہیں اعتماد میں لیتے رہے ہیں۔ اگر رہائی ہوگی تو دونوں طرف سے ہوگی۔ کچھ لوگ جو نہیں چاہتے کہ یہ پیش رفت ہو، ان کے اپنے اندرونی معاملات ہیں۔ میرا اشارہ ان کی طرف ہے جو افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرنا چاہتے تھے پاکستان کے خلاف۔